اس وقت میں لاہور کی سب سے مشہور دروازہ موچی دروازے میں کھڑا ہوں, اور جس جگہ پہ میں کھڑا ہوں اس جگہ کا نام لال کھوہ ہے. اس کو لال کھوہ کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ کہ یہاں پر کھوہ سے متعلق ہے, یہاں پہ لال کنواں ہوا کرتا تھا. تو یہ لال کنواں جو اس جگہ پہ یہ موجود تھا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ, لیکن اب لال کنواں یہاں موجود نہیں رہا. موچی دروازہ جس کا اصل نام موتی دروازہ تھا, موتی رام ایک ایسی شخصیت تھی جنہوں نے لاہور کی اس دروازے کی حفاظت کی, اور حفاظت کرنے کے بعد ان کو اس لقب دیا گیا کہ آپ کے نام پہ ہم دروازہ بنا رہے ہیں. موچی وقت بدلتے ساتھ ساتھ یہاں پہ اس کا نام موچی ہو گیا, لیکن کچھ شواہد ہم کو ابھی بھی یہاں ملتے ہیں کہ اس کو موتی دروازہ کیوں کہا. ایک پوری فوج یہاں پہ تعینات کی گئی تھی, اسی وجہ سے چونکہ یہاں پر فوج کے لیے سامان بنتا تھا, ان کی جنگوں کے لیے. یہاں کی گلیاں کچھ ناموں سے مشہور ہیں جہاں پہ جنگی آلات بنتے تھے جو جنگ میں استعمال ہوتے تھے, جس کا نام ایک گلی کے نام گلی لٹھ مار ہے, گلی تیر گما, گلی سترن تھا. اسی طرح گرو ارجن دیو جی کو جب یہاں پہ قید کیا گیا تھا تو وہ یہی جگہ تھی جہاں پہ گرو ارجن دیو جی کو قید کیا گیا تھا. اس کے بالکل اپوزٹ ایک جگہ ہے گرو ارجن نگر, جہاں پہ گرو ارجن دیو جی یہاں بیٹھے تھے کافی عرصہ تک, اور وہاں پہ پریچنگ کرتے رہے تھے, اور مسلمانوں کے ساتھ بھی ان کا بہت اچھا برتاؤ تھا گرو ارجن دیو جی کا. اور جب ان کو یہاں پہ قید کیا گیا تو یہ حویلی ہے بالکل چندو رام کی حویلی, جس جگہ پہ ان کو قید کیا گیا تھا وہ حویلی کا نام بھی چندو رام ہے. اس کے بالکل تھوڑا سا آگے جائیں گے تو ایک کٹری ہے, اس کٹری کو چندو رام کی کٹری کہا جاتا ہے. تو یہاں پہ لال کھو میں ان کو باندھا گیا تھا. گرو ارجن دیو جی یہاں بیٹھتے تھے, آ کے صبح اٹھتے تھے, نہاتے تھے, اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کو لال رنگ دے دیا گیا. تو جب مسلمان یہاں پر آئے انہوں نے محسوس کیا اس جگہ کو کہ یہاں پر ایک سکھ کا نام تھا اور مسلمانوں کو یہاں پہ ہونا چاہیے. تو انہوں نے اس زمانے کے بزرگ آج سے 150 سال 200 سال پہلے یہاں پر آ کے انہوں نے دیا اور قرآن مجید پڑھنا سٹارٹ کر دیا. اب یہاں پہ کوئی قبر موجود نہیں ہے, صرف مسلمانوں کی آئیڈینٹی شو کرنے کے لیے کہ بیکاز اٹس اے مسلم پلیس, اٹس اے مسلم کنٹری اور مسلم سٹی. تو یہاں پر لوگ ابھی آتے ہیں, فاتحہ خوانی پڑھتے ہیں, دیے جلاتے ہیں, دعائیں مانگتے ہیں, منتیں مانگتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈفرینٹ فلاورز ہیں, اور یہ بہت پرانا درخت ہے جو اس زمانے میں بھی قائم تھا اور آج بھی قائم ہے. یہ دروازہ اپنی خاص نوعیت میں مشہور ہے, جیسے یہاں پر بہت مشہور مٹھائی والے موجود ہیں, رفیق سویٹ ہے, اس کے علاوہ فضل سویٹ یہاں موجود ہے, اس کے علاوہ چھوٹا مفتی باکر وہاں موجود ہے, داس کلچہ لاہور کی پرانی غذا ہے جو یہاں مل سکتی ہے, خلیفہ کی خطائیاں ہیں جو بہت فیمس یہاں کے, اس کے علاوہ یہاں کا اچار, اور سب سے بڑی بات کہ یہاں پر ایک بہت تاریخی مسجد ہے جس مسجد کا نام سالے کمبو ہے. سالے کمبو ایک بہت بڑے انٹلیکچوئل یہاں کے شخصیات تھے جنہوں نے اپنی عمل سالے ایک کتاب تھی جو یہاں پر مکمل کی. تو وہ مسجد بھی اس کے تھوڑا سا آگے جائیں وہاں موجود. آج بھی لاہور شہر کے وہی تھڑے, وہی گلیاں, اور کچھ لوگ بدل گئے ہیں لیکن لوگوں میں پیار, محبت اور بھائی چارہ آج بھی وہی قائم ہے. آپ ایک گلی سے داخل ہوں یا ایک دروازے سے داخل ہوں اور آپ کسی دوسرے دروازے سے باہر نکلتے ہیں تو آپ کو آج بھی یہی محسوس ہوگا کہ آپ اپنے ہی گھر میں ہیں. آپ کبھی آنا چاہیں یہاں پر موچی دروازہ, آپ یہاں پر آ سکتے ہیں. اور میں ریمارٹ کے توسط سے اور دوسرے جو تنظیمیں جو کام کر رہی ہیں ان کے توسط سے لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ موچی دروازہ بھی لاہور کا ایک اچھا دروازہ اور بڑا معروف دروازہ ہے. یہاں پر آپ کو ثقافت, یہاں کے لوگوں کا رہن سہن اور ان کے پیار محبت خلوص سے آپ یہ جج کر سکتے ہیں کہ زندہ دلان لاہور یہاں بھی آباد ہے. بہت شکریہ.